بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیوہ لجو اولڈینو زبیر اون سے سمودرس اون سے سمودرس پو چیکے نہ پتا وہ جبنا سمودرس پو اوسنا چاما زبیر پلا چولیلا لوما گامنا جو لزر جو سمودرس گوانا دی وحلا چنگلنگ سون سے چنگلنگ کنلا یقپا سے سون سے جو گوانا اسے سمین میں شروع سون سے اسے سمین نہ دوسے دی دے جو گانے ہم دی فشون یوت پین جو گوانا دی فشون سے دوسے دی اسے ہو کا بیون سے اسے زین یوت سوک نگایا سے دی کوم نگایا لپاتا سون جو اسے سمین پو دے نگایا سے دی کنا اسے کا ایک زوس گوانا اسے چین جو فارج فارج نا اور جخمے کا ناتنگ اسے زار گسپن جو نمالا ٹیم نیس سم دو چا زبنا اسے نتی ہضمی سے لخمو جقپن اور میدال سے لخمو گوین جو اور دماغ سے فریش جقپن گوانا اسے جخمو سے دو جو دے کنا اسے سمین میں وقت سین گوانا اسے تھرکھن کنس گوے کے بیوں سے زین جو می تھرکھن کنس چین دکھسنا دخون ظلما اور ناتانس اسے اسکول با گوانا دو ویسے زین جو گوانا اسے قسم کھائی گیو جو گوانا بیدانی اسے جو نقپو اسے کرپو اسے گوانا گا اسے ان نئین گوانا دی اسے ناتانس نمال ٹیم نسم زار گسپن جو گوانا دوسرے دی والا جو اولڈینگ نمزو سے تھان سے اور جنگل کن سے جو جنگل کن سے سکون پہ وہ شروع سو سے جو لاما چھڑ گیا نو گوانا دوی لوگ ہے کہ جو آئے دین وہ پروگرام چشوین ٹیم چچک جو گوانا دوسرے دی سکون پہ سو پہلا آئے دوی دین سے لگوے پروگرام چچک گیو جو گوانا دو باری نو گا چھن چی کڑے کھائی جکس چک سے زرفین پہ گوانا میں دل کو دیکھا نہیں جو اولڈینگ پورا آبادی تھو من جو شامی کا بجلی پر ہے اور بجلی بر یوت پون تھو من آتا نہ دیکھنا خوبصورتی تھو جو اولڈینگی شہری گوانا میں دل کو لایا لامہ چھمک میں پھر نے آیا لامہ چھمک میں اولڈینگ کو دیکھنے لامہ چھمک میں ہم پھر نے آیا لامہ چھمک میں گوانا دو تو چکھائی گا ڈک چپن پر گوانا تمنا ویسے یو سیل سونا دینوں زر بھی لامہ چھمی گیا نظر بھی کوشش بھی نیت پنجو. السلام علام مہدی جگر.